بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، اردو سٹار پر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ السی کے بیج بھارت کے علاوہ اب پاکستان میں بھی کاشت کیے جاتے ہیں۔ السی کے بیج چھوٹے چھوٹے اور دو اقسام کے ہوتے ہیں اور رنگت کے لحاظ سے کتھائی سرخی مائل ہوتے ہیں۔ مدت سے ماہرین طب اسے ادویات میں استعمال کرتے چلے آ رہے ہیں۔ السی کے بیجوں میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈ بھی پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ فائبر، پروٹین، تانبا، میگنیشیم، فاسفورس، تھائیمین، سیلینیم، کاپر اور وٹامن بھی موجود ہوتے ہیں۔ یہ بیج طبی فوائد کی تمام خصوصیات سے بھرپور ہوتے ہیں اور ان کے بے شمار فوائد ہیں۔ السی کے تیل کو ماسک اور کاسمیٹکس بنانے میں بھی استعمال میں لایا جاتا ہے، خاص کر جلد اور بالوں کے لیے بنائے گئے کاسمیٹکس میں اس کا استعمال زیادہ کیا جاتا ہے۔ اس بیج کی تاثیر گرم ہوتی ہے، اس کا استعمال کم مقدار میں کرنا چاہیے۔ جو لوگ گوشت یا مچھلی وغیرہ کا استعمال نہیں کرتے وہ السی کے بیجوں کا استعمال کریں، ان کے تمام فوائد ان بیجوں میں موجود ہیں۔ السی کے بیجوں کا روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں تو آپ کئی بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ السی کے بیجوں کو توے پر بھون کر بھی استعمال میں لایا جاتا ہے، اس کے علاوہ اس کا سفوف بنا کر بھی استعمال میں لایا جاتا ہے۔ ثابت بیج کا استعمال نہ کریں بلکہ ان بیجوں کو پیس کر استعمال میں لائیں۔ اس سفوف کو دودھ یا سلاد وغیرہ پر چھڑک کر استعمال میں لا سکتے ہیں، ایک بڑی چمچ روزانہ کی کھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ السی کے تیل کے کیپسول بھی دستیاب ہوتے ہیں۔ چلیے اب اس ویڈیو میں ہم اس کے فوائد کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ السی کے بیج میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈ کی موجودگی سے جسم میں خون کی گردش نارمل رہتی ہے۔ السی کے بیج جسمانی کمزوری کو نہ صرف دور کرتے ہیں بلکہ تھکاوٹ کو بھی دور کر دیتے ہیں۔ السی کے بیج دل کی مہلک بیماریوں سے ہمیں بچاتے ہیں۔ السی کے بیج کولیسٹرول کی سطح کو نارمل رکھتے ہیں۔ السی کے بیج جسم میں اینٹی آکسیڈنٹ کی تعداد کو بڑھاتے ہیں، جس کی وجہ سے انسان دوسری کئی بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے۔ السی کے بیج ہمارے نظام انہضام کے لیے بھی مفید ہیں، ان کے استعمال سے معدہ کو تقویت ملتی ہے۔ السی کے بیج سوزش، سوجن اور ورم کو کم کرنے میں مددگار ہوتے ہیں۔ السی کے بیج بسانے گردے کی پتھری کے لیے فائدہ مند ہیں۔ السی کے بیج کھانے سے جلدی امراض نہیں ہوتے۔ السی کے بیج کھانسی میں کھانا مفید ہیں۔ السی کے بیج کے استعمال سے ناخن اور بال تندرست رہتے ہیں۔ السی کے بیج کینسر سے بھی محفوظ رکھتے ہیں۔ السی کے بیج کھانے والے ذیابطیس پو سے بچے رہتے ہیں۔ السی کے بیج کمزور جسم والوں کے لیے مفید ہوتے ہیں۔ السی کے بیج میں کیلشیم اور فاسفورس ہونے کی وجہ سے ہڈیوں اور پٹھوں کو طاقت فراہم ہوتی ہے۔ السی کے استعمال سے وزن کم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ السی کے بیج بلڈ پریشر کی سطح کو نارمل رکھتے ہیں۔ السی کے تیل سے جگر پر کسی قسم کا دباؤ نہیں پڑتا۔ السی کے استعمال سے شریانوں اور وریدوں میں خون کی گردش بہتر رہتی ہے۔ السی کا مسلسل استعمال کرنے سے انسان ڈپریشن سے محفوظ رہتا ہے۔ السی کے بیج مردوں کی خاص کمزوری کو دور کرتے ہیں۔ السی کا بیج سانس کی بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے۔